کہ یہ ہاسپٹل صرف تب کامیاب ہوگا دو وجہ سے، ایک کہ یہ ایک سینٹر آف ایکسلنس بنے، اگر یہ سینٹر آف ایکسلنس نہ ہوتا یہ ہاسپٹل کو لوگوں نے پیسے نہیں دینے تھے، اور دوسری چیز کبھی جو اس کی مشن سٹیٹمنٹ تھی اس سے پیچھے نہیں ہٹے کہ ہم نے یہاں 75% مریضوں کو مفت علاج دینا ہے اور ایکول ٹریٹمنٹ دے رہی ہے، انسانوں میں فرق نہیں کرنا، پیئنگ پیشنٹ جو ایک مریض پیسہ دے رہا ہے ایک مفت، ان کے اندر فرق نہیں کرنا، یہ جو ہاسپٹل کا ہے جو انہوں نے سٹینڈرڈ مینٹین کی اور اس کی جو مشن سٹیٹمنٹ پہ کھڑے رہے، یہ میرا ایمان ہے کہ یہ اللہ کی برکت ہے اس ہاسپٹل پہ، کیونکہ کوئی لاجیکل، آپ کوئی آج تک مجھے کوئی لاجیکل ریزن نہیں ہے کہ اتنا زیادہ پیسہ ایک ہاسپٹل میں ہر سال اکٹھا ہوتا ہے، ایک سال ہی پیسہ نہیں اکٹھا ہونا تو ہاسپٹل بند ہو سکتا ہے، اور ایک ایسا ٹائم آیا مجھے ابھی بھی وہ سال یاد ہے 97 کے اندر الیکشن ہو گیا، پہلا میرا الیکشن تھا، بری طرح ہم الیکشن ہار گئے، سارا اٹیک اگلی پارٹی نے ہاسپٹل کے اوپر کر دیا، ہاسپٹل میں ڈونیشنز ڈرائی اپ ہو گئیں، اور ہاسپٹل کے پاس پیسہ صرف اتنا تھا کہ مہینہ ایک مہینے تک ہمارے پاس پیسہ تھا، تقریباً بند ہونے لگا تھا، تو مجھے یاد ہے ڈاکٹر فیصل بڑا گھبرایا ہوا، ڈاکٹر آسم یہ میرا آفس ہوتا تھا ہاسپٹل میں، یہ دونوں بڑے گھبرائے ہوئے آئے کہ اب کیا ہوگا، کدھر سے پیسہ آئے گا، تو میں نے ان کو ابھی تب کہا، میں نے کہا تم دیکھنا کہ یہاں پیسہ آ جائے گا، میں نے ان کو کہا، میں کہا اب تم دیکھو، مجھے نہیں پتا کدھر سے آئے گا لیکن پیسہ آ جائے گا، کیونکہ یہ ہمیشہ ہی ایسے ہوا تھا، اور یہ گواہ ہیں اس چیز کے کہ ہم ہر مہینے، وہ اور بات ہے کہ میں نے 14-14 15-15 گھنٹے کام کیا اور ساری دنیا گیا پیسہ اکٹھا کیا، لیکن پیسہ آ گیا، اور وہ 97 ایک واٹر شیڈ تھا، اس کے بعد کبھی آج تب سے لے کے آج تک کبھی ہاسپٹل ہمارا کرائسس میں نہیں گیا، میں تو یہ بھول گیا جب ہاسپٹل کھلا تو بم پھٹ گیا تھا، وہاں 7 لوگ مر گئے، پتہ نہیں 35 لوگ انجر ہو گئے تھے، وہ بھی ہم نے سو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ جب آپ اللہ کے لیے کرتے ہیں، نیت آپ کی اپنی ذات کے اوپر نہیں ہوتی، آپ اس ہاسپٹل کے اندر انسانیت کی پرواہ کرتے ہیں، تو پھر اوپر سے اللہ مدد کرتا ہے۔ میں جو دوسری ان چیز کو کہوں گا کہ ان کی سٹینڈرڈز ایسی تھی کہ آج تک ایک سفارش کی تھی میں نے، صرف ایک، حالانکہ میں میاں والی میں میرا حلقہ بھی تھا، وہ مجھے بار بار نوکریاں چاہتے تھے لوگ، مریضوں میں چاہتے تھے کہ ان کو مریض دیکھ لیں، لیکن میں نے کبھی صرف ایک سفارش کی، اور میں نے ایک سفارش کی، ان دونوں نے وہ ریجیکٹ کر دی، انہوں نے کہا جی ہاں کوئی سفارش نہیں چلے گی۔ تو